बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सब्सक्राइब के साथ आपकी मेज़बान महरिस चौधरी आपकी खिदमत में हाजिर है हमेशा की तरह एक बहुत अहम मौजू के साथ। और हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे, अपनी फैमिली के साथ होंगे और एक खूबसूरत खुशगवार सुबह का आगाज़ कर चुके होंगे। और हमेशा की तरह आपके सुबह को मज़ीद खूबसूरत, खुशगवार और इन्फॉर्मेटिव करने के लिए हम आपके साथ मौजूद हैं। नाज़रीन, हमेशा हम बात करते हैं कि हमारी टीम की ये कोशिश रहती है, सच टीवी की ये कोशिश रहती है कि हम उन मौज़ूआत को लेकर आएँ, उन मौज़ूआत के ऊपर हम डिस्कशन करें, यकीनन जिसकी हमारी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और इस वक्त जब हम देखते हैं अपने मुआशरे की सूरत हाल को हम मद्देनज़र रखते हैं तो ये काफ़ी मायूसी भी हमें दिखाई देती है, काफ़ी प्रॉब्लम्स का हमें सामना करना पड़ता है। तो उन तमाम चीज़ों को, उन तमाम मसाइल को मद्देनज़र रखते हुए हम ऐसे मौज़ूआत के ऊपर डिस्कशन करते हैं, यकीनन जो हमारी इस्लाह करते हैं, हमारे आज के यूथ की इस्लाह करते हैं, हमारे जो है वो कौम के हर फ़र्द के इस्लाह का जो है वो बायस बनते हैं। तो यकीनन आज का मौजू भी हमारी इस्लाह से रिलेटेड ही है कि अदब का मुआशरे के इस्लाह में किरदार। नाज़रीन, अदब की जहाँ तक हम बात करते हैं, रिस्पेक्ट की अगर बात की जाए और कदीम ज़माने की अगर हम बात करते हैं तो बड़े ही जो नौजवान नस्ल ख़ासकर हम उनकी बात करते हैं तो बड़े मुअज़्ज़ब तरीके से अपनी ज़िंदगी को जो है वो बसर किया करते थे। लेकिन आज इस दौर हाज़िर को जब हम मद्देनज़र रखते हैं, टेक्नोलॉजी का दौर है, यकीनन तेज़ी से तरक्की का दौर है, तो उसमें कहीं अदब की हम बात करते हैं, रिस्पेक्ट की जहाँ तक हम बात करते हैं, कहीं ना कहीं हमें कम होती दिखाई देती है। हम कहते हैं कि हम एक अच्छे बिजनेसमैन तो बन रहे हैं, लेकिन एक अच्छा इंसान बनने की हमें सबसे पहले ज़रूरत है, हमें अपनी इस्लाह की ज़रूरत है। हम एजुकेशन की बात करते हैं, वो एजुकेशन जो हमें जिसमें हम आला से आला डिग्रियाँ हासिल कर रहे हैं, A+ ग्रेड हम हासिल कर रहे हैं, तो उसमें हम कहीं ना कहीं अपनी जो तरबियत का एक एलिमेंट है उसको पीछे छोड़ते हुए जो है वो दिखाई दे रहे हैं। तो आज इन तमाम पहलुओं पे हम रोशनी डालेंगे और हमारे मेहमान हमेशा की तरह हमारे साथ मौजूद हैं, बेहतरीन तरीके से हमें गाइड करने के लिए, हमारी रहनुमाई करने के लिए, आज के मौजू के मुतालिक हमें गाइड करने के लिए हमें ज्वाइन कर चुके हैं। तो क्यों ना जल्दी से उनकी जानिब बढ़ा जाए, उनका तारुफ करवाया जाए ताकि इस खास और अहम मौजू पर डिस्कशन का आगाज़ किया जाए। हमें ज्वाइन किया है जी, आप एजुकेशनिस्ट हैं और डेफिनेटली आज के मौजू पर एक गहरी ग्रिप रखते हैं और बहुत अच्छे तरीके से हमें गाइड करेंगे जी। प्रोफेसर डॉक्टर मासूम यासीन ज़ई साहब हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। उनके साथ तशरीफ़ फरमा है जी, आप भी एजुकेशनिस्ट हैं और अफसाना नगार हैं, सुमेरा नाज साहब। अस्सलाम वालेकुम सुमेरा, खुश आमदीद कहेंगे आपको, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने का। उनके साथ तशरीफ़ फरमाए, हमें बेशतर प्रोग्राम्स में ज्वाइन करते हैं जी, मुसन्निफ़ और अदीब हैं मोहम्मद अकबर नियाज़ी साहब। अस्सलाम वालेकुम अकबर साहब। वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का। तमाम मुअज़्ज़िज़ मेहमानों का हमें आज आपने ज्वाइन किया। नाज़रीन, आज के मौजू पे आप भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं, अपनी राय का इजहार करना चाहते हो, हमारे मेहमानों से कोई बात करना चाहते हो तो डेफिनेटली लाइव कॉल कीजिए, ज्वाइन कीजिएगा, नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद हैं। इसके साथ साथ ओवरसीज़ पाकिस्तानी भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं, अपनी राय का इजहार करना चाहते हो या फिर हमारे मेहमानों से कोई बात करना चाहते हो तो लाइव कॉल कीजिए, ज्वाइन कर सकते हैं, नंबर आपकी स्क्रीन पर दिए जा रहे हैं जी। प्रोफेसर साहब, आपसे आगाज़ करते हैं, अदब किसे कहते हैं और आज के मुआशरे में, आज के दौर के अंदर आप इसको कैसे देख रहे हैं? रोशनी डालें, हमारे नाज़रीन को बताएं। वैसे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं इब्तदा ही इससे करूँगा कि मैं बेअदब हूँ क्योंकि मैं साइंसदान हूँ। साइंसदान का और अदब के दरमियान एक बड़ा फासला होता है, लेकिन चूँकि सारी ज़िंदगी एजुकेशन में गुजरी है, लेकिन वो एजुकेशन मेरी हायर लेवल की एजुकेशन है, द लास्ट सेगमेंट ऑफ द एजुकेशन जो यूनिवर्सिटी लेवल का होता है, तो सारी ज़िंदगी उसी में गुजरी है। मैं ये एक चीज़ जो है वो ज़रूरी समझता हूँ, ये जो अदीब होते हैं या फॉर दैट मैटर जो सोशल साइंटिस्ट होता है, उसका हाथ दरअसल माशरे के नब्ज़ पर होता है। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे वही होता है जो एक माशरे को बहुत कीनली ऑब्ज़र्व करता है और फिर ये है कि वहाँ से वो सल्यूशन भी देने की कोशिश करता है अगर कौम सुन ले उन्हें, सुन ले तो बिल्कुल ऐसे गो कि वो अल्फाज की सूरत में हो, अशार की सूरत में हो, या कोई और वो इस तरह इख्तियार कर लें, लेकिन उनकी कोशिश ये होती है और ये बहुत हसास लोग होते हैं, बिल्कुल ऐसे और बहुत माइन्यूटली चीज़ों को देखते हैं। तो एक माशरा जो है उनके लिए, उनके बग़ैर माशरा जो होता है वो इनकम्प्लीट होता है। अब हम
اپنی صورتحال کو ذرا وہ دیکھ لیں کہ ہم جو ہے یعنی بحیثیت ایک فرد کے ہم نے اپنا فرض کیا ادا کیا، بحیثیت استاد کے ہم نے کیا فرض ادا کیا، بحیثیت والدین کے ہم نے کیا فرض ادا کیا۔ سب سے پہلے ایک بچہ پیدا ہوتا ہے، اس بچے کا سب سے بڑا جو حق ہے جو والدین کے اوپر ہوتا ہے کہ اس کی بہتر تربیت ہم نے اپنی ذمہ داری کو کتنے سمجھے۔ پروفیسر صاحب بریک کی جانب بڑھنے، بریک کے بعد آپ کی بات کو ان ڈیٹیل ہم انشاءاللہ آگے بڑھائیں گے۔ ناظرین ہمارے ساتھ رہے گا، ملتے ہیں ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، سب میں ایک دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید۔ ہمارا آج کا موضوع جس پہ ڈسکشن کا سلسلہ جاری ہے کہ ادب کا معاشرے کے اصلاح میں کیا کردار۔ یقیناً ناظرین ہمیں سب سے پہلے اپنی اصلاح کرنی ہوگی، اس کے بعد ہم معاشرے کو جو ہے وہ بہتر بنا سکتے ہیں۔ جی پروفیسر صاحب، بریک پہ جانے سے پہلے آپ سے ڈسکشن کا سلسلہ جاری تھا کہ ہم نے کس طرح سے اپنے ذمہ داریوں کو کیا ہم نے سمجھا ہے، کیا بچوں کی تربیت کی ہے۔ کنٹینیو کیجیے۔ ہاں، تو میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ ایک بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو اس کا سب سے پہلا حق ہمارے اوپر، ماں باپ کے اوپر، وہ یہ ہوتا ہے کہ ہم اس کی بہترین تربیت کریں۔ بالکل ایسے ایک کپل کا کہ ہاں ایک بچے کی پیدائش ہوئی تو سال گزر گیا تو انہوں نے سوچا کہ چلیں بزرگ کے پاس، کسی بڑے اس کے پاس، کہ ہم اس سے کہیں کہ وہ ہمیں کچھ بتا دیں کہ بچے کی تربیت کیسے ہم کریں۔ جب اس کے پاس گئے تو کہا کہ ہم تو اس مقصد کے لیے آئے گا، تو انہوں نے ایک سرد آہ بھری اور کہا کہ آپ لوگ تو بہت لیٹ ہو گئے ہو۔ تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ ہمیں اس ابتدا سے بچے کی تربیت کے اوپر توجہ دینی چاہیے۔ پھر آپ تعلیمی اداروں کے اندر آ جائیں۔ ہمارے تعلیمی ادارے جو ہیں اب یہ ہے کہ صرف اور صرف کمرشل بنیادوں کے اوپر سوچتے ہیں۔ کوئی وہ جو تعلیم کے ساتھ تربیت والا پارٹ تھا، وہ تربیت ہم نے بالکل علیحدہ کر دیا، صرف تعلیم کو لے کے چل رہے ہیں۔ ٹیچرز کی بھی توجہ صرف اسی طرف ہے، جو مالک ہے اسکول کا یا اس کا یا گورنمنٹ کا، اس کی بھی توجہ صرف اسی طرف ہے کہ تمہارا رزلٹ کتنا پرسنٹ آ رہا ہے۔ ماں باپ جو ہے وہ جاتے ہیں ٹیچر سے یہ نہیں پوچھتے کہ میرے بچے کی تربیت کیسے ہو رہی ہے، یا میرا بچہ کیسے بیہیو کر رہا ہے، یا اس میں کون سی اچھی عادتیں آ گئی۔ نہیں فلاں میں گریڈ اس کا اے نہیں آیا، فلاں انگلش میں تو اس کا اتنا وہ تو یہ تو اتنا اچھا تھا، کیا ہو گیا اس کو، کیوں وہ جو ہے۔ بالکل ایسے کوئی پیرنٹ آپ کے پاس نہیں آئے گا جو اس بات کے لیے آ جائے کہ آئیں ہم اور آپ سب مل کر ان بچوں کی تربیت کا بھی وہ سوچ لیں۔ اچھا یہ لیول تو میں اسکول کے لیول کی بات کر رہا ہوں۔ پھر بچہ یہاں سے جاتا ہے تو کالج لیول کی ایجوکیشن، جہاں ادارے ہوا کرتے تھے، ادارے جو ہیں وہ خود ایک بچے کی تربیت میں وہ بہت بڑا رول پلے کرتے ہیں، پرسنالٹی ڈیولپمنٹ میں ایک بڑا رول پلے کرتے ہیں۔ اچھا ہمارے ملک کے اندر کالج لیول کی ایجوکیشن ختم ہو گئی، کالجز نہیں رہے ابھی۔ ہم نے اس لیول کے بچوں یا بچیوں کو ہم نے اکیڈمیز کے حوالے کر دیا۔ اب اکیڈمیز میں وہ صبح 5 بجے سے شروع ہو جاتے ہیں، رات کے 10 بجے تک اکیڈمیاں چلتی ہیں۔ بچوں کو لے جاتے ایک مشین کی طرح کہ بابا یہ رٹ لو، وہ رٹ لو، وہ رٹ لو، اور اس طرح سے یہ گریڈ آ جائے گا، وہ گریڈ آ جائے گا۔ سسٹم اور نمبروں کی ریس میں ہے۔ سمیرہ صاحب آپ سے جاننا چاہیں گے کہ اس وقت آپ ادب کو معاشرتی ترقی میں اس کا جو کردار ہے وہ کیسے دیکھ رہی ہیں؟ بہت شکریہ۔ سب سے پہلے تو یہ چیز سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ادب جو ہے وہ ہمارے معاشرتی جذبات کا حصہ ہے، ہمارے معاشرے کا حصہ ہے۔ جب کوئی تخلیق کار کوئی تخلیق لکھتا ہے، ادب میں اپنی کوئی اچیومنٹ لے کر آتا ہے،
تو وہ اجتماعی کوشش ہوتی ہے معاشرے کی، معاشرے کے تاثرات، احساسات، جذبات، ان تمام چیزوں کو وہ ریپریزنٹ کر رہا ہوتا ہے. آپ یوں ہی سمجھ لیجئے کہ جیسے آپ بیتی وہ لکھ رہا ہے، لیکن وہ آپ بیتی نہیں ہے، وہ ایک جگ بیتی ہے. یہاں پر تخلیق کار کا کردار جو ہے وہ بہت زیادہ اہم ہو جاتا ہے. اب سمجھنے کی ضرورت ہے کہ آیا جو چیز وہ ریپریزنٹ کر رہا ہے، جو چیز وہ معاشرے کے سامنے لے کر آ رہا ہے، تو کیا وہ معاشرے میں موجود بھی ہے؟ اس میں وہ اپنا منفی کردار ادا کر رہا ہے یا مثبت کردار ادا کر رہا ہے؟ اب آج کا تخلیق کار اس چیز کو سمجھنے سے قاصر ہے کہ وہ منفی کردار ادا کر رہا ہے یا مثبت. غالب نے ہی لکھا تھا کہ میرے اشعار میں معنی نہ ہوں نہ صحیح، یعنی کہ جو چیز میں محسوس کرتا ہوں وہ معاشرے کے سامنے لے کر آ رہا ہوں، میرے اشعار اگر معنی نہیں بھی پریزنٹ کرے تو یہ چیز ابھی ہمارے تخلیق کاروں کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اس چیز کا انتخاب کرنے کی ہم چاہتے ہیں کہ بریک میں جانے سے پہلے اکبر صاحب کو بھی ہم ان کر لیں. اکبر صاحب، معاشرے کو اور ادیب کے کردار کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ جی مہوش صاحبہ، جو ادب ہے اس کا بنیادی جو موضوع ہے وہ ہمیشہ سے معاشرہ رہا ہے. ایگزیکٹلی. جب ہم ادب کی بات کرتے ہیں تو یہ تہذیب اور ادب ایک معاشرے میں ایک پھول کے مانند ہے، جس میں ادب اس کا رنگ ہے اور جو اس کی تہذیب ہے وہ اس کی خوشبو ہے. ایگزیکٹلی. کیا خوبصورت بات کی اکبر صاحب. اسی بات کے ساتھ بریک کی جانب بڑھنا ہے. بریک کے بعد آپ کی بات کو ہم یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا. ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. سٹرے میں دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہتے ہیں خوش آمدید. ہمارا آج کا موضوع ناظرین جس پہ ڈسکشن کا سلسلہ جاری ہے کہ ادب کا معاشرے کے اصلاح میں کیا کردار ہے اور کس طرح سے ہم ادب اور معاشرے کو جو ہے وہ سمجھ سکتے ہیں اور اپنی اصلاح کر سکتے ہیں. ناظرین آج کے اس اہم موضوع پہ آپ بھی ہمیں جوائن کر سکتے ہیں. لائیو کال کیجیے، نمبر آپ کی اسکرین پر موجود ہیں. جی اکبر صاحب، بریک پہ جانے سے پہلے آپ ہی سے ڈسکشن کا سلسلہ جاری تھا. ادب اور معاشرے کا کیا تعلق ہے، کیا کردار ہے؟ کنٹینیو کیجیے. جی، تو وہ میں بتا رہا تھا مہوش کہ جو معاشرہ ہے وہ ادب کا بنیادی موضوع رہا ہے ہر دور میں، اور ادب اور سماج کے درمیان جو ہے وہ ایک فطری رشتہ ہر دور میں رہا ہے. یہ ادب جو ہے وہ ایک آئینہ ہے معاشرے کا. بالکل ایسے ہم جو لکھنے والے ہوتے ہیں یہ ادب کہاں سے تخلیق کرتے ہیں؟ ہم سارا ادب جو ہے وہ معاشرے سے تخلیق کرتے ہیں. ہمارے معاشرے میں جن افراد کی جو عادات و اطوار ہوتی ہیں، جو مسائل ہوتے ہیں، جو سماج کے مختلف پہلو ہوتے ہیں، کوئی ظلم ہے، زیادتی ہے، یا کچھ فطری طور پر رویے انسان کے اخلاقیات کے حساب سے یا کچھ دیگر حوالوں سے ہوتے ہیں، تو یہ وہ سارا تو یہ آئینہ ہوتا ہے. تو وہ ایک شعر ہے کہ تم کسی اور تجسس میں پڑے ہو ورنہ آئینہ دیکھنے والے تو سنور جاتے ہیں. کیا بات. تو بات یہ ہے کہ جب آپ ادب پڑھتے ہیں تو اس میں ہمارا معاشرہ ہی منعکس ہو رہا ہوتا ہے، تو وہاں پہ آپ کو سنورنے کی ضرورت ہوتی ہے. ڈاکٹر جمیل جالب بھی ایک بہت بڑے محقق، دانشور اور رائٹر ہمارے، انہوں نے ایک بات کہی ہے کہ جو ادب ہے وہ کسی معاشرے کی روح ہوتی ہے اور اس کی روح کا ترجمان ہوتا ہے. بالکل ایسے. تو اگر کوئی معاشرہ ادب سے دور ہوتا ہے یا اس کو ایک غیر معنی یا لا یعنی جو ہے وہ سرگرمی سمجھتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ معاشرہ اندر سے بیمار ہے. تو اس طرح کی جو ہے ادب کے حوالے سے بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ زیر بحث آج کے پروگرام میں جتنا ممکن ہو پایا وہ ضرور کریں گے. جی بالکل. آپ یہ دیکھیں کہ جب کبھی بھی معاشرے کو کوئی مسئلہ درپیش آیا ہے، آپ قیام پاکستان کے وقت سے دیکھ لیں کہ علامہ اقبال نے شاعری کو پکارا، مدد کے لیے پکارا،
کس کے لیے؟ اس وقت کے انتشار کو کم کرنے کے لیے، اس وقت کے لوگوں کو غلامی اور اس طرح کی سوچ سے باہر لانے کے لیے اپنی شاعری کی قوت کا استعمال کرتے ہوئے انہوں نے اس معاشرے کے اندر اتنا مضبوطی اور اتنا رنگ بڑھا کہ وہ تحریک پاکستان میں ایک اہم کردار کے طور پر سامنے آیا۔ اس کی شکل ہمیں یہ خوبصورت پاکستان جو ہے وہ دیکھنے کو ملا۔ پروفیسر صاحب آپ کی طرف آتے ہیں، ادب کا ہمیشہ ہر دور میں ایک مثبت و ایک اہم کردار ہے، اس وقت آپ ادب کی یہ معاشرے میں جو ہونے والی تبدیلی ہے، معاشرے کے جو رویے جو منفی بھی ہیں اور مثبت بھی ہیں، تو اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ کیا ہم ان میں چینجنگز لا سکتے ہیں؟ دیکھیں، چینج آتا کہیں اور سے ہے، ایک ادیب یا ادب کے ذریعے سے آپ اس کو اجاگر ضرور کر سکتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ آپ یہ بات کر کے، اب جیسے میں کہتا ہوں کہ اگر ہم حکومت کی بات کرتے ہیں تو حکومت کی جو رسپانسبلٹی ہوتی ہے، ایک معاشرہ کیا چاہتا ہے؟ معاشرہ یہ چاہتا ہے کہ اس معاشرے کے اندر امن ہو، بالکل ایسے، یعنی امن جو ہے، جو نہ صرف یہ کہ ہم یہ کہہ رہے ہیں، بالکل اللہ پاک نے اگر پسند کیا ہے اور اللہ کے رسول نے اگر پسند کیا ہے تو وہ معاشرے کے اندر امن کو پسند کیا ہے۔ ایک مرتبہ صحابہ کرام کی مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور ان سے کہا کہ کیا میں آپ لوگوں کو ایک ایسی چیز بتاؤں جس کا اجر نماز، روزہ، زکوٰۃ ان سب سے بڑھ کر ہے؟ تو صحابہ کرام نے فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ضرور فرما دیجئے۔ تو انہوں نے کہا کہ وہ امن کا قائم رکھنا ہے۔ کیا تو ایک خوبصورت معاشرے بات، کے اندر، اور پروفیسر صاحب معذرت کے ساتھ آپ کی بات کو آگے بڑھاتے ہیں چونکہ بریک کی جانب بڑھنا ہے، بریک کے بعد ہم یہیں سے کنٹینیو کریں گے۔ ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا، ملتے ہیں ایک بریک کے بعد۔ بیک ناظرین، سچ میں ایک دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید۔ ناظرین، آج کا ہمارا موضوع جس پہ ڈسکشن کا سلسلہ جاری ہے کہ ادب کا معاشرے کے اصلاح میں کیا کردار ہے۔ یقیناً ناظرین آج کا موضوع ہمارے لیے بہت اہمیت رکھتا ہے۔ معاشرے کی ہم بات کریں، ادب کو ہم ساتھ ریلیٹ کریں، جو کہ دونوں کا بہت آپس میں جو گہرا تعلق ہے، اور اس میں ہمیں ہماری اصلاح کی اور معاشرے کے ہر فرد کی اصلاح کی ضرورت ہے۔ تو ڈیفینیٹلی آج کے اس موضوع پہ ناظرین آپ بھی ہمیں جوائن کر سکتے ہیں، لائیو کال کے ذریعے، نمبر آپ کی اسکرین پہ دیے جا رہے ہیں۔ جی پروفیسر صاحب کنٹینیو کیجیے اپنی بات۔ تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ امن جو ہے وہ ایک معاشرے کے لیے بہت زیادہ وہ ضروری ہوتا ہے، اور پھر اگر معاشرے کے اندر امن آ جائے تو وہ معاشرہ جو ہے وہ معاشی استحکام کی طرف پھر موو کرتا ہے، اور ان دونوں کا آپس میں دامن چولی کا ساتھ ہے۔ امن ہوگا تو معاشی استحکام بھی آئے گا۔ اب جو ادیب ہے وہ ان کو اجاگر تو کرتا ہے، معاشرے کے اندر یہ ساری خرابیوں کو دیکھ کر اس کو اجاگر تو کرتا ہے، لیکن یہ یعنی معاشرے میں ان کا وہ کام ہے جو ہیلم آف افیئرس کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، جنہوں نے اس کو کرنا ہے، جنہوں نے اس طرح کے سٹیپس اٹھانے ہیں۔ تو وہ اچھا، دوسری طرف میں یہ آتا ہوں کہ ایک طرف تو یہ والی چیز کہ ہم سے بحیثیت قوم کیا کیا غلطیاں ہو رہی ہیں یا ہوئی ہیں جن کا تدارک جو ہے وہ ضروری ہے۔ اچھا، آج سے 25 سال پہلے ہم نے ڈیسائیڈ کر لیا من حیث القوم کہ ہم اس قوم کو جو ہے وہ یہاں پر ہمارے ہاں ہائر ایجوکیشن میں پی ایچ ڈیز کی اس ملک کے اندر کمی ہے۔ ہم اپنے ینگ اسکالرس کو بیرونی دنیا میں بھیجیں اور وہاں سے وہ اچھے وائبل گروپس کے ساتھ پی ایچ ڈی لیول کا کام کر کے وہاں سے پی ایچ ڈی ڈگری کے ساتھ واپس لوٹ کے آئیں،
تاکہ وہ اس ملک کے اندر تبدیلی وہ لا سکیں. اچھا اس میں اس وقت ہم سے یہ غلطی ہو گئی جو کہ بعد میں آئی وش کہ اب بھی ہم ریئلائز کر لیں تو اتنی بڑی وہ نہیں، کیونکہ اب تک تو صرف 25 سال گزر گئے. ہم نے جتنے بھی لوگ بھیجے وہ ہزاروں کی تعداد میں تھے جن کو گورنمنٹ آف پاکستان نے اسپانسر کیا اور ان کو بھیجا، وہ سب سائنس اور ٹیکنالوجی کے میدان میں تھے. پروفیسر صاحب ایک کالر ہمارے ساتھ ہے، کالر کی بات آپ کی بات کو آگے بڑھاتے ہیں. جی احسن صاحب ہمارے ساتھ ہیں کراچی سے. السلام علیکم احسن صاحب. جی وعلیکم السلام. اور پہلے تو میں مبارکباد دوں گا، مجھے بہت خوشی ہوئی آج آپ نے لٹریچر پہ ادب پہ پروگرام کیا ہے، کیونکہ میں پہلے بھی آج سے کئی سال پہلے بھی اس ٹی وی چینل پہ بول چکا ہوں. میرے والد صاحب بزرگوں کا تعلق رہا ہے لٹریچر سے، ادب سے، اور ان کے پاس اردو ادب کے ساتھ ساتھ فارسی کا بہت اچھا کلیکشن، فارسی کے عظیم شعراء کا موجود ہے، میں پڑھتا رہتا ہوں. حقیقت یہ ہے کہ جو آج کی شاعری میں ہمیں مقصدیت کی ضرورت ہے، جس میں بہت اچھے پیغام اور ایک اصلاح کا پہلو بھی ہوتا ہے، اس حوالے سے پروگرام کیے جائیں تو اچھا ہے. ہمارے علامہ اقبال صاحب کا نوجوانوں کے لیے بہت اچھا کلام موجود ہے. اس کے علاوہ غزلوں میں مرزا غالب کا ہے، اور اگر ہم دیکھتے ہیں تو فارسی کے بھی اشعار اب معدوم ہو گئے، ہمارے اتنا رواج نہیں رہا، لیکن اس میں بھی بڑی خوبصورت غزلیں اور کلام ہمیں سننے کو ملتا ہے جس میں بڑے معنی آفرینی اور مضمون آفرینی ہوتی ہے. ابھی آپ کے مہمان نے ذکر کیا، معزز مہمان نے ڈاکٹر جمیل جالوی صاحب نے کتاب لکھی تھی پاکستانی لٹریچر، تو اس سے میں نے ایک چیز پڑھی کہ اگر آپ جب لٹریچر کی طرف جاتے ہیں تو آپ کے تمام نیگیٹو خیالات، سوچیں، مایوسی ہٹ کے ایک سمت کے اندر تخلیق نگاری پیدا ہوتی ہے. ایگزیکٹلی. بہت شکریہ احسن صاحب، بہت شکریہ. جی پروفیسر صاحب. تو حقیقتاً میں بھول گیا ہوں کہ جی ایگزیکٹلی ہم آپ سے جاننا چاہ رہے تھے کہ ادب اور معاشرے کا تعلق، اصلاح کس طرح سے ممکن ہو سکتی ہے. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ 25 سال پہلے جو ہم نے ڈیسیژن لیا، ہزاروں کی تعداد میں ہم یہاں سے اپنے ینگ بچوں اور بچیوں کو بھیجا فور پی ایچ ڈی اسٹڈیز ابراڈ، وہ سب سائنس اور ٹیکنالوجی سے ریلیٹڈ تھے. نیچرل سائنسز، بایولوجیکل سائنسز، انجینئرنگ سائنسز. ہم نے کسی ایک فرد کو بھی ہم نے سوشل سائنسز میں پی ایچ ڈی کے لیے باہر نہیں بھیجا. اچھا اس کا کیا ہوا؟ اب سوشل سائنٹسٹ جو ہوتا ہے، جیسے میں نے کہا کہ ادیب ہو یا سوشل سائنٹسٹ ہو، اس کا نبض تو اس کا ہاتھ تو معاشرے کی نبض پہ ہوتا ہے. آپ نے اگر کوئی پیدا ہی نہیں کیا یہاں پہ سوشل سائنٹسٹ اور وہ، تو پھر یہ جو معاشرہ آج جو ہم اپنے معاشرے کی حالت کو دیکھ رہے ہیں، اٹ از ایٹ دا ورج آف بریک، یعنی یہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے یہ معاشرہ. یہ اس کی وجہ یہ ہے. اب آپ ایک ٹاپک دے دیں، آپ کو اس ملک کے اندر بہت کم لوگ ملیں گے جو کسی سوشل ایشو پہ آ کر کوئی بات وہ کر سکیں. پروفیسر صاحب ہمارے ناظرین کو کیا میسیج دینا چاہیں گے، وہ بھی ایڈ کر دیجئے. میسیج میرا یہ ہے کہ ہر کوئی اپنی اپنی جگہ پر اس معاشرے کی بہتری کے لیے، اس کی اصلاح کے لیے اپنا اپنا فرض نبھاؤ. ڈیفینیٹلی اپنا فرض اگر آپ استاد ہو تو اپنا فرض نبھاؤ، اگر آپ پیرنٹ ہو تو اپنا فرض نبھاؤ، اگر آپ حکومت ہو تو اس کے لیے اپنا فرض نبھاؤ. یقیناً. بہت شکریہ پروفیسر صاحب، آپ نے ہمیں آج وقت دیا. ناظرین بریک کی جانب بڑھنے، بریک کے بعد کچھ اور معزز مہمان بھی ہمیں جوائن کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. سچ میں ایک دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. ہمارا آج کا موضوع ناظرین جس پر ڈسکشن کا سلسلہ جاری ہے کہ ادب کا معاشرے کے اصلاح میں کردار. ناظرین ہم ادب کی بات کرتے ہیں تو یقیناً ادب اور ادیب بہت اہمیت رکھتے ہیں، بہت ویلیو ہے ہمارے معاشرے کے اصلاح میں، بہت اہم کردار جو ہے وہ ادا کرتے ہیں. چاہے ہم ماضی کی بات کریں، ہم اس وقت حال کی بات کرتے ہیں، ہم اپنے مستقبل کی بات کرتے ہیں، تو ڈیفینیٹلی ہر دور میں ادب، ادیب اور معاشرہ اور اصلاح یہ سب ساتھ مل کر جو ہے وہ چلتے ہیں. تو اس وقت معاشرے کے اندر ہم کس طرح سے ادب جو ہے اس کی اہمیت کو دیکھ رہے ہیں، ادب اور معاشرے کا تعلق کو ہم دیکھ رہے ہیں. اور اصلاح کی چونکہ ہم بات کریں، ادیب ان تمام جو معاشرے کی صورتحال ہے
اس کو اپنے الفاظ کے ساتھ اجاگر کرتا ہے, بیان کرتا ہے اس صورتحال کو, لیکن اپنی اصلاح تو ڈیفینیٹلی ان تمام صورتحال کو دیکھتے ہوئے ہم نے خود ہی کرنی ہے. تو اس اہم موضوع پہ ڈسکشن کا سلسلہ جاری ہے. مہمان ہمارے ساتھ موجود, ایک دفعہ پھر سے ان کا تعارف کروا دیتے ہیں. جی ہمارے ساتھ ہیں محمد اکبر نیازی صاحب, ان کے ساتھ ہیں جی سمیرہ ناز صاحبہ. مہمانوں کا شکریہ ہمیں وقت دینے کا. ناظرین آج کے موضوع پہ آپ بھی ہمیں جوائن کر سکتے ہیں, ہمارے مہمانوں سے بات کر سکتے ہیں, لائیو کال کیجیے, نمبر آپ کی اسکرین پہ موجود ہے. اوورسیز پاکستانی بھی پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں, اپنی رائے کا اظہار کرنا چاہتے ہو, ہمارے مہمانوں سے بات کرنا چاہتے ہو تو ڈیفینیٹلی لائیو کال کیجیے, جوائن کیجیے گا, نمبر آپ کی اسکرین پہ موجود ہیں. اکبر صاحب آپ ہی سے آغاز کرتے ہیں. ڈیفینیٹلی ادب کی بات کریں, ادیب کی بات کریں تو یہ آپ کی جو تخلیقی صلاحیتیں ہیں اس میں بھی اضافے کا باعث بنتا ہے. آپ کی معاشرے کے اصلاح میں اس کا بڑا اہم رول اور اہم کردار رہتا ہے. لیکن اس وقت آپ دور حاضر کے اگر ہم موجودہ دور کے تقاضوں کو مد نظر رکھیں تو رویوں میں تبدیلی کا یہ باعث بن سکتے ہیں ادب, ادیب, یہ تمام جن چیزوں کی ہم بات کریں. جی مہوش, ادب جو ہے وہ ہمیں اجازت دیتا ہے کہ ہم معاشرے کے افراد کے ذہنوں تک رسائی حاصل کر سکیں اور کوئی بھی معاملہ ہے اس کی تہہ تک پہنچ سکیں. تو جب ہم کسی بھی کردار, چاہے وہ معاشرے کے افراد ہوں, چاہے وہ کوئی معاملہ ہو, چاہے وہ رویے ہوں, وہ ایک کردار کی حیثیت رکھتے ہیں ہمارے لیے. جب ہم اس کردار کی تہہ تک پہنچتے ہیں, ان کے دماغ تک رسائی حاصل کرتے ہیں تو پھر ہماری تخلیق زندہ ہوتی ہے, پھر ہم اس کو بیان کر پاتے ہیں. اس میں سب سے اہم چیز یہ ہے کہ ہمارے معاشرے کے اندر ہم ماضی سے لے کر اب تک دیکھ لیں, جب بھی ادب نے اپنا کردار ادا کیا ہے تو بڑا تخلیقی کردار رہا ہے. اس میں بہت ساری چیزوں کو اس نے شامل کیا ہے. ادب ایک ایسا موضوع ہے, ایک ایسا علم ہے جس کے اندر سارے علم سما جاتے ہیں. اس میں مذہب بھی آ جاتا ہے, اس میں سائنس بھی آ جاتی ہے, اس میں معاشریات بھی, سماجیات بھی, سیاست. آپ یہ دیکھیں کہ سیاست کے اوپر آپ دیکھ لیں تو ادب نے مزاحمت کی ہے. جہاں کہیں کبھی ہماری کسی لیڈرشپ نے زیادتی کی, کبھی ظلم کیا عوام کے ساتھ, کبھی ابھی حال ہی میں پیٹرول کے حوالے سے میں نے سینکڑوں اشعار دیکھے ہیں کہ انہوں نے مزاحمت کی ہے کیونکہ اس میں مہنگائی کا عنصر سامنے ہے اور دیگر چیزوں پہ. جب ہماری عوام جس چیز کی متحمل نہیں ہو سکتی, چاہے وہ کسی کی بھی حکومت ہو, کسی کی بھی حکمرانی ہو, ادب نے کسی بادشاہ, کسی حکمران, کسی بھی جاگیردار کے سامنے کبھی گھٹنے نہیں ٹیکے. اس نے ہمیشہ مزاحمت کی ہے. تو اس میں جب یہ مزاحمت کا عنصر ہے وہ معاشرے کی اصلاح میں کردار ہے. جب رویوں پہ بات کی جاتی ہے, جب وہ اس ادب کو پڑھتے ہیں قارئین, ان تک پیغام رسانی جاتی ہے, اس تک ابلاغ جاتا ہے اس چیز کا, تو پھر وہ اس چیز کو پڑھ کر ریئلائز کرتا ہے, محسوس کرتا ہے کہ بھائی یہ چیز ہے. پھر وہ اپنے آپ کو ریلیٹ کرتا ہے اس چیز کے ساتھ. جب وہ ریلیٹ کرتا ہے تو اس پہ بہت سارے معنی آگہی اور شعور کے جو ہے وہ دروا ہوتے ہیں. ایگزیکٹلی. سمیرہ صاحبہ شعور آگاہی کی بات کر رہے ہیں, اور اس وقت کہیں نہ کہیں ہمیں لگتا ہے کہ ہمارے اگر ہم نوجوانوں کی بات کرتے ہیں, اپنی یوتھ کی بات کرتے ہیں, تو ان کو کافی حد تک ضرورت ہے شعور کی, آگاہی کی, رہنمائی کی, کاؤنسلنگ کی. جی اچھا, سب سے پہلی چیز یہ ہے جیسے میں پہلے ڈسکس کر رہی تھی کہ ادیب کو, آج کے ادیب کو یہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ وہ اس کا انتخاب کیا ہے, وہ کیا لکھنا چاہتا ہے, اس کی جنریشن کو, اس کی آنے والی نسل کو کس چیز کی ضرورت ہے. جیسے حوالہ دیا اقبال کا, میں نے غالب کا حوالہ دیا کہ انہوں نے کہا کہ میرے اشعار میں کوئی معنی جاتا ہے یا نہیں جاتا, لیکن جو بات میں کہنا چاہتا ہوں وہ میری آنے والی نسل تک پہنچ رہی ہے. تو سب سے پہلے تو یہ ضرورت ہے ایک ادیب کو کہ وہ یہ سمجھے کہ ہمارے آنے والی جو نسل ہے, ہماری جو نسل اب پروان چڑھ رہی ہے, اس کی کیا ضرورت ہے, اس کو کس قسم کے جذبات کی ضرورت ہے, کس قسم کی اپ برنگنگ کی ضرورت ہے, کیسے اس کو گروم کرنا ہے. اور یہ ایک ادیب ہی اس کا انتخاب کر سکتا ہے کہ اس نے کیسے کرنا ہے. ایک ہمارے بڑے مشہور رائٹر ہیں, انہوں نے لکھا تھا کہ میں ہوں, یہی میرے لکھنے کا جواز ہے. کیا بات. یعنی کہ جب اگر کوئی انسان موجود ہے اور اس کو اللہ تعالیٰ نے ویژن دیا ہے, شعور دیا ہے, آگہی دی ہے, اور اس آگہی کا تسلسل کے ساتھ اگلی نسل کو پہنچ جانا جو ہے یہ بہت ضروری ہے. بہت ضروری ہے. اس میں سے آپ کی بات کو آگے بڑھاتے ہیں, بریک کی جانب بڑھنا, بریک کے بعد یہیں سے ہم کنٹینیو کریں گے. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا, ملتے ہیں ایک بریک کے بعد.
वेलकम बैक नाज़रीन। सत में एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहते हैं खुशामदीद। नाज़रीन, हमारा आज का मौजूद जिस पे इन डिटेल डिस्कशन का सिलसिला जारी है कि अदब का मुआशरे के इस्लाह में क्या किरदार है और किस तरह से हम अदब के मुआशरे की जो अहमियत है, जो वैल्यू है, वो समझ सकते हैं, अपनी इस्लाह कर सकते हैं ताकि हम अपने ज़िम्मेदारियों को समझ सकें, एहसास ज़िम्मेदारी हमारे अंदर जो है वो पैदा हो सके। तो नाज़रीन, हमारे अगले मेहमान भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। आप माहिर तालीम हैं जी, प्रोफेसर खालिद जावेद साहब। अस्सलाम वालेकुम प्रोफेसर साहब, बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का। जी, इस मेरे से ब्रेक पे जाने से पहले आपसे डिस्कशन का सिलसिला जारी था, कोई शेर बयान करने जा रही थी आपसे, कंटिन्यू कीजिए। चूँकि आपने पूछा कि अदब में जो है मस्बत और मनफी किरदार जो है एक अदीब का किस तरह से होता है, तो उस हवाले से मेरे जहन में एक आ रहा था कि तेरे तर्ज़े कलाम से काबिल कितने वहशी अदीब होते हैं। यानी कि अदब को पढ़ने के बाद, और वो भी मस्बत अदब को पढ़ने के बाद, कितने लोग उससे जो है अपनी साइकोलॉजिकल डेवलपमेंट उनकी हो रही होती, कितने नफ्सियाती उलझनों से उनकी जो है उनकी आज़ादी हो जाती है और उनके को हल नज़र आ जाता है। तो हमारी नौजवान नस्ल जो है उसको ज़रूरत है इस चीज़ की, जितनी इंतशार पसंदी, जितना गुस्सा, जितनी अदावत, हसद जो है किसी जगह पे हमारा अदब भी उसको डेवलप कर रहा है। और माजरत के साथ हमारा मीडिया और सोशल मीडिया जो है इसमें अपना किरदार जो है वो ड्रामास की सूरत में और बहुत सी चीज़ों में जो है वो अदा कर रहा है। अगर वही किरदार जो है मस्बत हो जाएगा तो ये जो मनफी रवैये हैं हमारी सोसाइटी की, इनका तदारुक मुमकिन है। एग्जैक्टली, इनका खात्मा हो सकता है। इस पे भी आगे चल के हम बात करेंगे। जी प्रोफेसर साहब, अदब पे हम बात कर रहे हैं, मुआशरे पे बात कर रहे हैं। अदब और मुआशरे का डेफिनेटली बहुत आपस में गहरा ताल्लुक है। इसके किरदार को किस तरह से देख रहे हैं आप? शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टॉपिक आपका माशाल्लाह से बहुत खूबसूरत है। क्रेडिट हमारी टीम को हमेशा की तरह, और इसकी ज़रूरत भी है। और आज के दौर में तो बहुत ज़्यादा। एग्जैक्टली, अगर देखा जाए तो अदब क्या चीज़ है, ये आया कहाँ से, इससे होता क्या है। तो हम कहते हैं कि अदब अरबिक वर्ल्ड के अंदर देखे, लैंग्वेज में देखे तो आदाब से है, रिस्पेक्ट से है, पोलाइटनेस से है। और अदब बचपन में सुना करते थे, बाअदब बानसीब, बेअदब बेनसीब। यानी आप जब दूसरों से गुफ्तगू करते हैं, जब आप उनके साथ कलाम करते हैं तो आपका अंदाज़े गुफ्तगू क्या होना चाहिए। एग्जैक्टली। मैं सोचता हूँ कभी कभी कि मैं कब चाहता हूँ कि मेरी रिस्पेक्ट हो। क्या मेरी रिस्पेक्ट बचपन में हो या बचपन में हो? तो मैंने कहा अभी शुरू से ही बचपन से लेके लड़कपन और फिर आपको हर जगह पे रिस्पेक्ट चाहिए। एग्जैक्टली। तो जब आपको रिस्पेक्ट चाहिए जिंदगी के हर लम्हे में, तो फिर आपको करना क्या चाहिए? तो आपको फिर दूसरों की रिस्पेक्ट करनी चाहिए। वेरी ट्रू। डू गुड, हैव गुड। आप रिस्पेक्ट करेंगे, आपको रिस्पेक्ट मिलेगी। अब अदब के भी बेशुमार जो अगर देखें ना, तो वो उसके डिफरेंट परतौ हैं या लेयर्स हैं या डिफरेंट उसके डोमेन्स हैं। तो उसमें फिर बतदरीज उसके दर्जे भी उसी हिसाब से हैं। अगर हम देखें कि जहाँ तक हम अदब की बात करते हैं, तो अगर मैं देखूं कि अदब में रिस्पेक्ट है, तो रिस्पेक्ट ये है क्या कि आप किसी दूसरे का हक उसको लौटा दें। ऐसे, बिल्कुल ऐसे। किसी दूसरे का, दूसरा हजरत इंसान भी हो सकता है, हशरात भी हो सकते हैं, जानवर भी हो सकता है, रिश्तेदार भी हो सकते हैं, कुलीग भी हो सकते हैं, उसका हक उसको लौटाएं। बल्कि यूं कहें कि आपको जो मिल रहा है उसको अपना हक ना समझें। अगर मेरे लिए किसी ने गाड़ी का दरवाजा खोल दिया या किसी ने मुझे पानी का ग्लास एक पेश कर दिया, तो वो मेरा हक नहीं है। ये उसकी मतलब बड़ाई है कि उसने मुझे ये रिस्पेक्ट दी, मुझे ये अदब, ये एहतराम, ये इज्जत, ये तकरीम दी। लेकिन बुनियादी वजह ये है कि हजरत इंसान के साथ जो लगे हुए औसाफे रजीला हैं, जो नफ्से अमारा के औसाफे रजीला हैं, जिसमें आप हसद कहें, बुग़्ज़ कहें, कीना कहें, उसमें झूठ कहें, तकब्बुर कहें, चुगली कहें, गीबत कहें, इन सब से पाक इसका दूसरा जो एंगल है, जिसको औसाफे हमीदा बोलते हैं, जिसमें वो सारी खूबियां, उनका जो मजमुआ है, उसको हम बोलेंगे ये अदब है। अदब है, एग्जैक्टली। प्रोफेसर साहब, ब्रेक की जानिब बढ़ना है। ब्रेक के बाद आपकी बात को इन डिटेल इंशाल्लाह हम आगे बढ़ाएंगे। नाज़रीन, हमारे साथ रहिएगा। मिलते हैं एक ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक नाज़रीन, सबसे एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहते हैं खुशामदीद। नाज़रीन, हमारा आज का मौजूद जिस पे डिस्कशन का सिलसिला जारी है कि अदब का मुआशरे के इस्लाह में क्या किरदार है। यकीनन बहुत अहम किरदार और बहुत अहमियत रखता है। अदब की अगर हम बात करें तो हमें बहुत कुछ जो है वो अदब से सीखने को मिलता है और हमारे मेहमान भी बहुत अच्छे तरीके से हमारी रहनुमाई फरमा रहे इस मौजू के ऊपर। आप भी हमें लाइव कॉल के जरिए ज्वाइन कर सकते हैं, नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद हैं। जी अकबर साहब, आपकी तरफ आते हैं। अदब की हम बात करें, मुआशरे की बात करें, ये हमारे रवैयों को मस्बत करने में किस तरह से हमारे लिए मददगार साबित हो सकते हैं, रोशनी डालें। जी मैं जिस तरह से मैंने पहले भी बताया कि अदब इंसानी फितरत का मुताला है, ठीक है, चाहे वो उसकी अपनी हो या दूसरों की हो, ठीक है, समाज से उसका गहरा ताल्लुक है, ठीक है, तो वो हमेशा एक चीज़ को राइज भी यानी रवाज भी देता है लिख के, यानी पैगाम रसानी भी कर रहा होता है। दूसरी सूरत में इसका तारीख से बड़ा अहम रिश्ता है कि वो उसको महफूज भी कर रहा होता है। सही। उसमें वो देख रहा होता है कि किसने किसकी हिमायत की, करनी चाहिए थी, नहीं करनी चाहिए थी, किसने कब इनकार किया, किसने बुज़दिली दिखाई, किस मौके पे दिखाई, किसने बहादुरी का मुजाहरा किया, किस मौके पे किया। तो ये सारी चीज़ें सही, ठीक है, चाहे वो उसके अंदरून या उसके बैरून से मुताल्लिक़ हैं, लेकिन ये है वजूदियत पे, चाहे वो उसका दाखिली कैफियत में हो, चाहे वो खारजी कैफियत में हो। सही। तो इस सूरत हाल के अंदर अदब ने जब पैगाम रसानी की है, जब उसने पैगाम दिया है, तो उसने अपने, चाहे वो शायरी हो, चाहे वो अफसाना हो, उसने किसी न किसी सूरत में हर शायर, हर अदीब ने वो बात ज़रूर कही है किसी न किसी तौर पर, जो कि मुआशरे के लिए ज़हर कातिल होगी, जो कि हमारे मुल्क के लिए, हमारी कौम के लिए ज़हर कातिल होगी। उसने किसी न किसी तौर उसका तज़किरा ज़रूर किया है और पैगाम रसानी किया है। ये हर दौर में होता है। अब बात जहाँ तक ताल्लुक़ है कि जी अब उसकी इस्लाह का पहलू, बिल्कुल, अब मसला ये है कि अब आज के दौर में आप जब देखते हैं कि हमारा जो अदीब, शायर और कालम नगार होते हैं, ये हमारे मुआशरे की राह मुतय्यन करने वाले लोग होते हैं। और पैगम्बरों के बाद, यानी मज़हब के बाद, अगर किसी ने इंसान की तामीर और तरक्की में उसके किरदार साजी में सबसे ज़्यादा किरदार अदा किए तो अदब ने किया। अदब ने किया, एग्जैक्टली, ठीक है। तो इस सूरत में उसको, उसकी जो तरवीज है, जो उसकी तरक्की है, वो बहुत इम्पॉर्टेंट है। हमारे आज के लोग अदब से बहुत दूर हुए हैं। आज आप नौजवानों को देखें कि वो अजीब व गरीब हरकत टिक टॉक पे, सोशल मीडिया पे मुख्तलिफ हवालों से कर रहे हैं। उसकी सबसे बड़ी वजह ये है क्योंकि और फिर हमारे नौजवान नस्ल में जो एग्रेशन पैदा हो रहा है, जो उनके अंदर गुस्सा है, जो उनके अंदर फ्रस्ट्रेशन है, उसको रिलीज़ नहीं वो कर पा रहा। अगर इस तरह की मस्बत सरगर्मियों को फ़रोग़ दिया जाए, अगर अदब को तरक्की दी जाए, हमारे यहाँ बदकिस्मती से अदब जैसे बड़े इल्म को, जो इंसान की फ़िक्र करता है, जो माशरे की फ़िक्र करता है और उसका इल्म है, उसको नज़रअंदाज कर दिया गया है। अच्छा, किसी न किसी तौर पर हम अदीब शायर अपनी फितरत से मजबूर होकर जुड़े हुए तो हैं, लेकिन हुकूमती सतह पर इसको मुकम्मल तौर पर ना करें तो मैक्सिमम 5 से 10% मैं कह सकता हूँ कि कहीं ना कहीं प्रमोशन तो मिलती है, लेकिन 90% इसको जो है वो इग्नोर कर दिया गया है। जब इसको इग्नोर आप कर रहे हैं तो हमारा नौजवान जब मस्बत सरगर्मियों की तरफ नहीं आएगा या उसको इसमें चार्म ही नहीं नज़र आएगा और वो इसको एक बेमानी और फजूल किस्म की सरगर्मी समझना शुरू हो जाएगा। आजकल आप देखें कि किताब पढ़ना कम हो गया। आप ये देखें कि 1.5 मिनट के या 22 सेकंड के जो है ना वो क्लिप्स के ज़रिए जो है ना वो उसकी तरसील मुमकिन हो रही है, लेकिन ये तरसील किसी और तर्ज में हो रही है। अदब जो है वो मुकम्मल तहजीब के साथ, मुकम्मल इखलाक के साथ, मस्बत तरीके से जो पैगाम रसानी करता है, वो एक तहजीब को तहरीर करता है, वो एक तारीख को तहरीर करता है, वो उस माशरे के उस असर हाजिर को तहरीर कर देता है। आज से आप पिछली 19वीं सदी में चले जाएं, आप देखेंगे गालिब के दौर को देखेंगे, मीर के जिगर के दाग देलवी के दौर को देखें, अल्लामा इकबाल के दौर, अल्ताफ हुसैन अली, सैयद अहमद खान, कितने लोग हैं, उन्होंने क्या क्या कुछ किया, आज वो महफूज है हमारे पास। डेफिनेटली, तो और असर हाजिर भी होते रहे, तो हम लोगों को इसको पढ़ना भी चाहिए, फरोग देने की जरूरत है। ब्रेक की जाने बढ़ना है हमने, नाज़रीन हमारे साथ रहेगा, मिलते हैं ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक नाज़रीन। सबसे एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहते हैं खुशामदीद। नाज़रीन, हमारा आज का मौजूद जिस पर इन डिटेल डिस्कशन का सिलसिला जारी है कि अदब का मुआशरे के इस्लाह में किरदार। सुमेरा साहब, आपकी तरफ आते हैं, टाइम शॉर्ट है, आखिरी सेगमेंट है हमारा। हमारे नाज़रीन को कोई इस्लाही मैसेज दें कि वो अदब की अहमियत को और अदब और मुआशरा चूँकि साथ साथ चलता है उसमें मस्बत रवैयों को समझते हुए अपने इस्लाह जो है वो कर सकें। पहली चीज़ तो ये समझने की है कि अदब एक गैर मामूली फ़न है। एक आम आदमी कभी भी अदीब नहीं बन सकता जब तक कि वो मुआशरे के एहसासात को, वहाँ के रहने वाले लोगों के एहसासात को, जज्बात को, तासुरात को और उन वाक़यात को जो कि उस मुआशरे में मौजूद हैं उनको रिप्रेजेंट ना कर सके। अगर एक इंसान खड़ा है और वो अपना कोई काम कर रहा है लेकिन एक अदीब जो है वो उसको अपनी नज़र से देखेगा, उस शख्स के जज्बात और एहसासात को भी महसूस करेगा और अपनी बात को भी बयान करेगा। सही। और यही एक अदीब का काम है। अब सवाल ये पैदा होता है कि जिस दौर में वो अदीब मौजूद है या जिस दौर में अब हम जिंदा हैं, क्या हम अपने ओन पे कोई ऐसा काम कर रहे हैं जो हमें इस ज़माने के बाद भी जिंदा रखे? और हम ऐसा कौन सा काम करें, ये समझने की ज़रूरत है आज के अदीब को कि वो ये समझे कि हम कौन सा ऐसा काम कर रहे हैं जो कि हमारे जाने के बाद भी हमें जिंदा रखेगा। लोग हमें याद रखें और लोगों के इस्लाह हो सके। और ये मंतकी नुक्ता जो है ये समझने वाला है आज के अदीब के लिए। डेफिनेटली जी। प्रोफेसर खालिद जावेद साहब, हमारे नाज़रीन को कोई इस्लाही मैसेज ऐसा दें कि हम अदब की, आदाब की, मुआशरे की बात कर रहे हैं जो कि हमारे लिए डेफिनेटली बहुत अहमियत और वैल्यू रखता है और इस वक्त इस मुआशरे की ये ज़रूरत भी है। मैं शॉर्टकट में चीज़ें आपसे शेयर करता हूँ कि हज़रत इकबाल फरमाते हैं कि अपने हुस्ने बेपरवाह को अपनी बेनकाबी के लिए हों शहरों से गर बन पे आ रहे तो शहर अच्छे के बन अच्छे हैं। अपने मन में डूबकर पाजा सुराग जिंदगी। अब जिंदगी का सुराग राज, अपने मन में डूबकर पाजा सुराग जिंदगी। अगर तू मेरा नहीं बनता ना बन, अपना तो बन। वो जो मन में डूबना है ना, तो आज के नौजवान को डुबोना है उसमें, मन में डुबोना है। अब मन क्या है ये समझाना है उसको। यूं कहें कि आप मन की दुनिया है क्या चीज? मन की दुनिया जज्बा और शौक, सोजो मस्ती, ये 4 एलिमेंट्स हैं कि जब तक उसके अंदर जज्बा नहीं, शौक नहीं, सोज नहीं, मस्ती नहीं, मन में नहीं डूब सकता। ये मन में डूबने के 4 हैं। और फिर ऐसे ही है तन की दुनिया, सूदो, सौदा, मकरो, फन, ये 4 एलिमेंट उसके हैं तन की दुनिया के। आज का नौजवान तन की दुनिया के वो एलिमेंट्स तो कवर कर रहा है लेकिन उसको उस मन की दुनिया में डुबोने के लिए ना सोच, ना मस्ती, ना जज्बा, ना शौक, तो वो पता करने की, वो लगाने की, वो समझाने की, वो बताने की जरूरत है। अपने मन में डूब गए। मन की ये बताना उनको ये है कि मन की दौलत जब हाथ आती है तो जाती नहीं। तन की दौलत आता है धन, जाता है धन। फिर कहते हैं कि झुका जब तू पानी पानी कर गई मुझको कलंदर की ये बात, झुका जब तू गैर के आगे ना तन तेरा ना मन। तो ये सारी चीजों में जो आज का नौजवान जा रहा है वो बेसिकली ना मन की दुनिया से वाकिफ हो रहा है ना तन की दुनिया से हो रहा है। एग्जैक्टली, इसको समझने की जरूरत डेफिनेटली। जी अकबर साहब, चंद सेकंड का आपका मैसेज। जी, जिस तरह से हमें बहुत सारी माशरती नामवारियों का सामना है और हमारे से बहुत सारे दूसरे माशरे बहुत तेज़ रफ्तार हो चुके हैं, तो हमें वो एक शेर है कि उसे ये चाहिए कि अपने खिलाफ जंग करे, किसी महाज से जो सुर्ख रू नहीं आया। तो हमें अपने खिलाफ जंग करने की ज़रूरत है, हमें अदब को समझना चाहिए। और मैं यहाँ पे एक पैगाम अपनी वजारत सकाफ़त को, लोक वर्षा को और अदबियात के इदारों को भी देना चाहिए कि बराए करम ये जो कॉपी थीसिस करके बनने वाले डॉक्टर्स हैं उनको प्रमोट करना छोड़ दें और ये जितने मसनूई अदब लिखने वाले हैं जो किसी से लिखवा कर या जो खुशामती तबका है जो दूसरों को सिर्फ खुशामद करने के लिए अदब लिख रहा है और कमाने के लिए कर रहा है, उसको प्रमोट करना बंद करें और सही मानों में अदब की अक्कासी करें, अदब की तरवीज करें ताकि हमारा मुआशरा जो है वो तामीर और तरक्की तरफ बढ़ सके। बिल्कुल बिल्कुल। अकबर साहब बहुत शुक्रिया आपका, सुमेरा साहब आपका बहुत शुक्रिया, प्रोफेसर खालिद जावेद साहब आपका बहुत शुक्रिया। मज़ीद मेहमानों ने हमें आज वक्त दिया और यकीनन नाज़रीन हम अदब पे, मुआशरे पे बात कर रहे हैं और सबसे पहले हमें अपनी
اپنی اصلاح کرنے کی ضرورت ہے، اپنے اندر جھانکنے کی ضرورت ہے کہ کیا ہم ان احساسات کو، ان جذبات کو سمجھ پا رہے ہیں، کیا ہم ان تمام جو ذمہ داری ہیں ان کو سمجھ پا رہے ہیں. ادب، آداب، معاشرے، ان سب کو ہم نے ساتھ لے کر چلنا ہے. تو سب سے پہلے اپنی اصلاح سے آغاز کریں، اپنے اندر جھانکیں اور اپنی اصلاح سے ہی ہم اس معاشرے کو بہتر بنا سکتے ہیں. اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے، کل دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں ایک اور اہم موضوع کے ساتھ. اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.